إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا، يستضعف طائفة منهم، يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم، إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. حضرات، ہم سب ماہ محرم میں داخل ہو چکے ہیں، محرم کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. محرم کا یہ مہینہ بہت سارے قرآنی واقعات اور تاریخی واقعات کے سبب بڑی شہرت رکھتا ہے. ماہ محرم میں جو واقعات پیش آئے، ان میں سے ایک عظیم واقعہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا ظالم اور سفاک، فرعون کی ہلاکت، فرعون کی تباہی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنو اسرائیل کے حق میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے آنے والی مدد، یہ ماہ محرم کی دسویں تاریخ کو ہی یہ عظیم واقعہ پیش آیا، جس کی شکر گزاری میں اللہ کے جلیل قدر پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے محرم کی دسویں تاریخ کو روزہ رکھا تھا. حضرات، آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے تو ایک بات دیکھیں گے کہ آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک آئے ہوئے پیغمبروں میں جس نبی کا سب سے زیادہ ذکر قرآن میں آیا ہے، جس نبی کے واقعات کو قرآن نے سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ پیش کیا ہے، وہ نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے. قرآن مجید میں جس تفصیل کے ساتھ، جس کثرت کے ساتھ، بار بار تکرار کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان ہوا ہے، کسی اور نبی، کسی اور پیغمبر کے واقعے کو اللہ رب العالمین نے اس قدر کثرت کے ساتھ اور اس قدر تکرار کے ساتھ بیان نہیں کیا ہے. اس لیے کہ یہ واقعہ
انسانی تاریخ کا جو مستقبل ہے، انسانی تاریخ کے مستقبل کے لیے اپنے اندر بڑے سبق رکھتا ہے، بڑی عبرتیں رکھتا ہے، بڑے درس رکھتا ہے. مختصر الفاظ میں اگر ہم کہیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ جو قرآن نے بیان کیا ہے، یہ باطل پر حق کی جیت ہے، یہ جھوٹ پر سچائی کی جیت ہے، یہ ظلم پر انصاف کی جیت ہے، یہ اہل کفر پر اہل ایمان کی جیت ہے. اور تاریخ کا سب سے بڑا ثبوت ہے اس بات کا کہ حالات مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے کس طرح آخری میں انجام ہمیشہ متقیوں کے حق میں ہوا کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا، سورہ قصص کی جو آیتیں ابھی میں نے خطبے کے آغاز میں تلاوت کی، ان فرعون علا فی الارض، فرعون نے زمین میں بڑی سرکشی کر رکھی تھی، بڑا سر اٹھا رکھا تھا، وجعل اہلہا شیعا، اور زمین کے باشندوں کو مختلف گروہوں میں بانٹ رکھا تھا، یعنی سب کو ایک نظر سے دیکھنے کے بجائے ہر ایک کو الگ الگ نظر سے دیکھا کرتا تھا، کوئی اس کی نظر میں محترم، کوئی اس کی نظر میں حقیر، یستضعف طائفة منهم، اور خاص کر ایک طبقے کو اس نے بہت کمزور سمجھ رکھا تھا، یہ وہی قوم بنو اسرائیل ہے. کہا یذبح ابناءهم، ان کے لڑکوں کو زندہ ذبح کر رہا تھا، ویستحیی نساءهم، ان کی عورتوں کو زندہ چھوڑ رہا تھا، انه کان من المفسدین، یقیناً یہ بہت بڑا فسادی تھا. اور اللہ کہتا ہے فرعون کے ظلم کے مقابلے میں ہماری مشیت کیا تھی، ہماری چاہت کیا تھی، ہمارا ارادہ کیا تھا، ہمارا فیصلہ کیا تھا. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض، کہ زمین میں جس قوم کو کمزور سمجھا گیا تھا ہماری مشیت ہوئی کہ ہم اسی قوم پہ احسان کریں، ونجعلہم ائمتم ونجعلہم الوارثین، اور اسی قوم کو زمین کی امام بنائیں، پیشوا بنائیں، اور فرعون جیسے سلطنت اور فرعون جیسے تخت و تاج کا مالک بنائیں، یہ اللہ کی مشیت ہوئی. حضرات، آج میں نے خطبے کا موضوع یہی لیا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا یہ عظیم واقعہ کیا سبق اپنے اندر رکھتا ہے. جیسے میں نے کہا بڑے سبق ہیں، لیکن میں آج کے خطبے میں اپنے محدود وقت میں چند ایک سبق آپ کے سامنے دہرانے کی کوشش کروں گا. یہ ایسے اسباق ہیں کہ ملک ہندوستان میں ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں، ان حالات میں ہم مسلمانوں کے لیے بھی یہ واقعہ بڑا پیغام رکھتا ہے، ہمارے لیے بھی اس میں عبرتیں ہیں. ان جیسے مماثل حالات سے قوم بنو اسرائیل مصر میں گزری تھی. حضرات، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یہ پیغام دیتا ہے. اس کا سب سے پہلا سبق یہ ہے کہ ظلم کی عمر لمبی نہیں ہوتی، ظلم کی عمر کبھی لمبی نہیں ہوتی، ظلم زیادہ دور تک چل نہیں سکتا ہے. ظلم چلتا ضرور ہے، لیکن یہ ایک مرحلہ ایسا آئے گا جہاں وہ دھڑام سے گزر جاتا ہے، اس کے پیروں سے چلنے کی طاقت قدم ہو جاتی ہے. ظلم چاہے افراد کریں، ظلم چاہے حکومتیں کریں، اللہ رب العالمین کا قانون ہے کہ وہ ظالم کو آخرت سے پہلے دنیا ہی میں ذلیل، نامراد اور ناکام کر کے چھوڑے گا. اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ یذبح ابناءهم ویستحیی نساءهم، کہ بنو اسرائیل میں پیدا ہونے والے ہر بچے کو فرعون کی پولیس قتل کر رہی تھی، بنو اسرائیل کی گلیوں کی تلاش، ان کے محلوں کی تلاش، ان کے ایریے کی تلاش، گھر گھر کی تلاش، ماؤں کی گودوں سے بچے چھینے جا رہے تھے، ماؤں کی آنکھوں کے سامنے بچے قتل کیے جا رہے تھے. تاریخ کا کتنا بڑا ظلم ہے! گویا فرعون تاریخ کی بدترین نسل کشی کر رہا تھا، انسانیت کا قتل عام کر رہا تھا، لیکن دنیا نے اسی فرعون، جہاں فرعون کا غرور دیکھا، وہیں ایک دن آیا کہ دنیا نے فرعون کا انجام بھی دیکھا، جب ذلیل ہو کر، خوار ہو کر، رسوا ہو کر یہ چیخ رہا تھا، پکار رہا تھا، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین. آج میری آنکھیں کھلی ہیں، آج مجھے سمجھ میں آیا ہے، اب میں ایمان لاتا ہوں، اس رب پہ ایمان لاتا ہوں جو رب کے بنو اسرائیل، جس رب پہ کے بنو اسرائیل ایمان لائے تھے، وانا من المسلمین، اور میں
مسلمان ہوتا ہوں آسمان سے آنے والی وحی نے پکار کے کہا الان الان وقد عصیت قبل، اب آنکھیں کھلی ہیں، اب ایمان لاتا ہے، جب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ حضرات یاد رکھیے، ظلم چاہے حکومتیں کریں، ظلم چاہے افراد کریں، ظلم کی عمر اس زمین پر لمبی نہیں ہوا کرتی، ظلم کی عمر ہمیشہ سے مختصر ہی ہوا کی ہے۔ وہیں حضرات یہ واقعہ ایک بہت بڑا میسج اور بہت بڑا پیغام یہ بھی دیتا ہے کہ مسلمان جہاں کہیں ایک مائنارٹی کی حیثیت سے جی رہے ہوں اور وہ نان مسلم میجارٹی کے درمیان رہ رہے ہوں، اور یہ نان مسلم میجارٹی مسلم مائنارٹی پہ ظلم کر رہی ہو، تو وہاں ہماری حکمت عملی کیا ہونی چاہیے اور ہمیں کیا کردار اپنانا چاہیے، اور اللہ کی مدد اس وقت کیسے آتی ہے، اللہ کی نصرت کیسے آتی ہے، اللہ کی تائید کیسے آتی ہے، اس کا بہت بڑا ثبوت ہے یہ واقعہ۔ مصر میں قوم بنو اسرائیل ایک مسلم مائنارٹی تھی، مائنارٹی اور اقلیت کی حیثیت سے جی رہے تھے، اور فرعون کی قوم جو اقباط کہلاتے تھے، قبطی کہلاتے تھے، یہ نان مسلم میجارٹی کی حیثیت سے اس مسلم مائنارٹی پہ ظلم کر رہے تھے، جس ظلم کا تذکرہ کہ ابھی ہم نے کیا۔ تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو نصیحت کی، اپنی قوم کو سمجھایا، کہا کہ فرعون اور فرعونیوں کے ظلم و ستم کا مقابلہ کیسے کیا جائے، کہا کہ فرعون اور فرعونیوں کے ظلم کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو، واحد راستہ یہ ہے اللہ سے جڑ جاؤ، اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کے قریب ہو جاؤ، اللہ کی عبادت کرنے لگ جاؤ، صبر کا دامن تھام لو، جو کچھ تم پہ گزر رہی ہے اللہ سے تعلق رکھتے ہوئے برداشت کرو، صبر کرو، اور دیکھو کہ اللہ کی نصرت کیسے آتی ہے۔ مصر میں قوم بنو اسرائیل پہ جب ستم ہو رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھاتے ہوئے کہا یا قوم استعینوا باللہ واصبروا، اے میری قوم کے لوگوں اللہ سے مدد مانگو، اس سے دعائیں کرو، اس سے التجا کرو، واصبروا، ساتھ میں جو کچھ تم پہ گزر رہا ہے اس پہ صبر کرو، ان الارض للہ، زمین کسی انسان کی نہیں ہے، حکومتیں کسی انسان کی نہیں ہے، زمین حقیقت میں اللہ کی ہے، یورثھا من یشاء من عباده، وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے زمین کا وارث بناتا ہے، والعاقبۃ للمتقین۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے میری قوم کے لوگوں اس سبق کو مت بھلاؤ، حالات کتنے بھی کروٹ بدل لیں لیکن انجام ہمیشہ متقیوں کے حق میں ہوتا ہے، متقی غالب آتے ہیں۔ اس کردار کو جب بنو اسرائیل نے اپنایا، اس نصیحت پر بنو اسرائیل نے مصر میں عمل کیا، اللہ کی نصرت کیسے آئی؟ قرآن کہتا ہے اللہ رب العالمین نے مصر کی اس غیر مسلم اور نان مسلم میجارٹی پر عذابات لائے، اور عذابات کس شکل میں آئے جانتے ہیں؟ اللہ نے کہا وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ، ہم نے بنو اسرائیل پہ قحط سالی مسلط کر دی، پھلوں کی پیداوار میں کمی کر دی، پھلوں کی پیداوار کم ہو گئی، فقر و فاقہ مسلط ہو گیا۔ مطلب یہ ہے وہاں کی مصر کی معیشت برباد ہو گئی، مصر کی اقتصادی حالت کمزور ہو گئی، قوم بنو اسرائیل پر ظلم اور قوم بنو اسرائیل کا اللہ سے تعلق، موسیٰ علیہ السلام کا اللہ سے تعلق، موسیٰ علیہ السلام کی دعائیں اس شکل میں رنگ لائیں کہ اس ظلم کے سبب اور ان دعاؤں کے سبب مصر پر بدترین قحط سالی مسلط ہوئی، مصر کی معیشت گر گئی، مصر کی اقتصادی حالت بہت بری ہو گئی، مصر کی زمین نے غلہ اگانا بند کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اتنا ہی نہیں، اللہ فرماتا ہے فارسلنا علیہم الطوفان، اتنا ہی نہیں، ایک اور عذاب اللہ اس شکل میں لایا مصر کی اس غیر مسلم اکثریت پر، ہم نے ان پہ طوفان بھیجے، سیلاب بھیجے، بارشیں بھیجی، ان کی بستیاں ڈوب گئیں، ان کی آبادیاں ڈوب گئیں، ان کی تہذیبیں مٹ گئیں، ان کی سڑکیں مٹ گئیں، ان کا جغرافیہ بدل کے رکھ دیا بارشوں کی کثرت نے۔ فارسلنا علیہم الطوفان والجرات، طوفان کے ساتھ ساتھ ہم نے ٹڈیاں بھیجیں،
टिड्डियां जो कि खेतों पे हमला करती हैं, खड़ी फसलों को खा के आन की आन में बर्बाद कर देती हैं, सारे किसानों की मेहनतें बर्बाद हो जाती हैं, सारे किसानों के ख्वाब चिकना चूर हो जाते हैं। अल्लाह फरमाता है कि बनू इसराइल की आहों के नतीजे में इस जालिम कौम को हमने बारिशों और सैलाबों का अजाब दिया, और इसी तरह से टिड्डियां भेजकर अजाब दिया। वलकुम्मल वलकुम्मल, हमने उन्हें जुओं का अजाब दिया, जुएं जो सर में रहती हैं। कहा कि इस कौम अकबात पर, इनके अफराद में, इनके सरों में जुएं, उनके जिस्मों में जुएं, उनके कपड़ों में जुएं, उनके लिबास में जुएं, उन जुओं ने, जुओं की वजह से उनका सुकून हराम हो गया, ना नींद में सुकून और ना ही बेदारी में राहत। वज़फादिह, हमने मेंढक भेजे। देखो अल्लाह के लश्कर कैसे कैसे होते हैं, ये छोटी छोटी मखलूकात। रब्बुल आलमीन अगर चाहे इस इंसान का गुरूर तोड़ना चाहे, रब्बुल आलमीन इन्हीं मखलूकात को एक अजाब बना के भेजता है, और यही मखलूकात जुंदुल्लाह बन जाती हैं, अल्लाह का लश्कर बन जाती हैं। वज़फाद, मेंढक भेजे, उनके बिस्तरों पे मेंढक, उनके घरों में मेंढक, उनके बर्तनों में मेंढक, जिधर देखा उधर मेंढक। मेंढकों की कसरत से परेशान हो गए। वद्दम और खून, कहते हैं कि पानी जहां होता था, पानी पीने के लिए जाते थे, पानी खून में तब्दील हो जाया करता था। ये देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक सबक के तौर पे हमारे सामने पेश किया है कि जहां कहीं जुल्म हो मुसलमानों पर, और मुसलमान वहां एक माइनॉरिटी और अकलियत की हैसियत से जीते हों, वहां मुसलमानों को जज्बात में आए बगैर सब्र का दामन थामे हुए अल्लाह से करीब होने की जरूरत है। अल्लाह के हो जाओगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे दुश्मनों को, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी आंखों के सामने जलील करेगा, रुस्वा करेगा। हजरत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन का वाकिया एक बहुत बड़ा सबक यह भी रखता है कि अल्लाह को जिनकी हिफाजत मंजूर होती है वो उन्हें दुश्मनों के नरगे में पालता है। अल्लाह को जिनकी हिफाजत मंजूर होती है अल्लाह उन्हें दुश्मनों के नरगे में भी पालता है। देखो कि जिस बच्चे की तलाश में फिरौन क्यों नस्ल कुशी कर रहा था, इसलिए कि एक नुजूमी ने उसे बता दिया था कौम बनो इसराइल में एक बच्चा पैदा होने वाला है, उसके हाथों तेरी हुकूमत खत्म होने वाली है। फिरौन ने इस खतरे को टालने की यह शक्ल सोची कि हर पैदा होने वाले बच्चे को कत्ल कर दिया जाए ताकि खतरा टल जाए। एक बच्चे की खातिर पूरे बच्चों का सफाया हो रहा था, और एक बच्चे की खातिर पूरे बच्चों का कत्ले आम हो रहा था। लेकिन सुभान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत देखो, अल्लाह ने कहा जिस बच्चे की तलाश में तो बनू इसराइल के सैकड़ों हजारों बच्चों का कत्ले आम कर रहा है, उसे मैं तेरी नजरों के सामने पालूंगा, तेरे महल में पालूंगा, तेरे खर्च पे पालूंगा, तेरी नजरों के सामने पालूंगा। जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम की मां के दिल में इल्हाम किया, वाउहैना इला उम्मी मूसा अर्ज़ई फइज़ा खिफ़्ति अलैहि फ़अल्क़ीहि फ़िल यम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना रादुहु इलैकि वजाइलुहु मिनल मुरसलीन। मूसा अलैहि सलाम की विलादत हुई, मां को अंदेशा लाहिक हुआ, अब फिरौन की पुलिस आएगी, मेरे बच्चे को पकड़ेगी, मारेगी। इल्हाम कर दिया कि जब अंदेशा लाहिक हो, खतरा लाहिक हो, संदूक में रख के अपने बच्चे को दरिया में बहा देना, और बहा दिया गया, और यह संदूक बहते बहते वहां पहुंचा जहां फिरौन था, फिरौन के महल के पास पहुंचा, और रब्बुल आलमीन ने कैसे हिफाजत की। संदूक खोला गया, एक मुस्कुराता हुआ हसीन और जमील खूबसूरत बच्चा था। फिरौन को यकीन हो गया ये हो ना हो यही वो गैर मामूली बच्चा हो, और रब्बुल आलमीन कैसे हिफाजत करता है। तारीख में हमेशा देखो जो भी हुक्मरान गुजरे हैं, बादशाह गुजरे हैं, वो हमेशा अपनी बीवियों के गुलाम रहे हैं। बादशाह कभी अपनी बीवी को नाराज नहीं करना चाहता। फिरौन को यकीन था कि यही वो बच्चा है, कहा कि मैं कत्ल करूंगा। अल्लाह ने इस बच्चे की मोहब्बत फिरौन की बीवी के दिल में डाल दी। एक नजर, पहली नजर जब बीवी ने देखा इस बच्चे को, बच्चे की मोहब्बत दिल में बैठ गई। अब वो अपने शोहर से कहने लगी, ला तख्तुलो ला तख्तुलो, कहा कि कत्ल ना कीजिए, इतना प्यारा बच्चा, उम्मीद है कि आगे चल के ये हमारी औलाद बना लेंगे। ला वलद था फिरौन कहते हैं, उम्मीद है कि हम इसको अपनी औलाद बना लेंगे। बीवी ने जब कह दिया कि ला तख्तुलो, अब क्या मजाल के फिरौन कत्ल करे। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के महल में पलने लगे, फिरौन के महल में बढ़ने लगे, फिरौन के खर्च पे उसकी आंखों के सामने पलने लगे। तो ये सबक है हमारे लिए, जिनको अल्लाह की अल्लाह को जिनकी हिफाजत मंजूर होती
بھی ہے انہیں وہ دشمنوں کے نرغے میں بھی امن کے ساتھ پالتا ہے اور وہ چین کے ساتھ دشمنوں کے نرغے میں بھی جیتے ہیں اور جی سکتے ہیں. حضرات, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ ایک بہت بڑا درس یہ بھی رکھتا ہے اپنے اندر کہ مذہب اسلام کی خصوصیت ہے کہ یہ ہمیشہ کشمکش کے ماحول میں ہی آگے بڑھتا ہے. اسلام کے راستے میں جتنی رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں, آج تک کوئی ایسی رکاوٹ, کسی رکاوٹ میں اتنی طاقت نہیں وہ اسلام کے بڑھتے قافلے کو روک سکے. کسی تدبیر میں, کسی بھی منصوبہ بندی میں, کسی پلاننگ میں, کسی سوچ میں یہ طاقت نہیں کہ وہ اسلام کے بڑھتے قافلے کو روک سکے. اسلام کو جتنا دبایا جائے گا اسلام اسی طاقت کے ساتھ ابھرے گا. یہ اسلام کی شان ہے. دیکھو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکلے, کیسے نکلے تھے؟ ہاں, یہ ایک انجانے میں بھول سے موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں یہ قبطی کا قتل ہو گیا تھا. فرعون کی پولیس ڈھونڈ رہی تھی کہاں ہے وہ موسیٰ جس نے ہمارے آدمی کو قتل کیا ہے. کسی طرح سے جان بچا کے نکلے, مدین گئے اور اس کے بعد جب نبی بنائے گئے, سر پہ تاج نبوت رکھا گیا. آپ بتاؤ کہ موسیٰ علیہ السلام جو مصر سے نکلے تھے ڈرتے ہوئے بچتے ہوئے, نبوت سے پہلے کا واقعہ تھا یہ, جب نبی بنائے گئے اور دعوت و تبلیغ کا کام شروع کرنا تھا. آپ بتاؤ اگر موسیٰ علیہ السلام کے لیے دنیا میں کہیں دعوت و تبلیغ کا کام مشکل سے مشکل اور ناممکن سے ناممکن ہو سکتا تھا تو وہ سرزمین مصر تھی. لیکن اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے سر پہ تاج نبوت رکھنے کے ساتھ ہی کہا اذهب الى فرعون انه طغى, کہا کہ موسیٰ اسی مصر کو جانا ہے جس مصر کی پولیس تمہیں ڈھونڈ رہی, اسی مصر میں جانا ہے جہاں سے تم ڈرتے سہمے ہوئے نکلے تھے, اور اسی دربار میں سب سے پہلے پہنچ کر توحید کا نعرہ بلند کرنا ہے جس دربار میں تمہارے قتل کے مشورے ہو رہے تھے. اور آپ نے دیکھا موسیٰ علیہ السلام پہنچے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کیسے آئی کہ فرعون کی آنکھوں کے سامنے اس کے بلائے ہوئے سارے جادوگر مسلمان ہو گئے. اسلام کا قافلہ کسی کے روکنے سے کبھی رکنے والا نہیں. کوئی تدبیر, کوئی سازش اور کوئی پلاننگ اسلام کی بڑھتی ہوئی ترقی کو روک نہیں سکتی ہے. حضرات, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ ایک سبق اور ایک درس اپنے اندر یہ بھی رکھتا ہے کہ حق اور باطل میں جب بھی کشمکش ہوتی ہے, حق اور باطل میں جب بھی لڑائی ہوتی ہے, دلائل ہمیشہ حق کے ساتھ ہوتے ہیں, دلائل ہمیشہ حق کے ساتھ ہوتے ہیں, ثبوت ہمیشہ حق کے ساتھ ہوتا ہے, باطل ہمیشہ بے دلیل ہوتا ہے. باطل کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا اپنے حق ہونے کے لیے, اور حق کی کسی دلیل کا جواب باطل کے پاس نہیں ہوتا. اور جب باطل حق کا مقابلہ دلیلوں سے کر نہیں سکتا ہے, ثبوتوں سے نہیں کر سکتا ہے, تو پھر باطل کا ایک ہی ہمیشہ راستہ رہا ہے, وہ ہے قوت آزمائی, طاقت آزمائی. کہ حق پرستوں کو دلائل سے تو وہ قائل نہ کر سکا, دلائل سے تو جواب نہ دے سکا, ان کے دلائل کا وہ توڑ تو نہ پیش کر سکا. ہمیشہ باطل کیا کرتا ہے؟ دلائل کے مقابلے میں قوت کو آزماتا ہے, طاقت کو آزماتا ہے. جب موسیٰ علیہ السلام کے دلائل, موسیٰ علیہ السلام کے ثبوتوں کا کوئی جواب فرعون کے پاس نہ تھا تو آخر مجبور ہو کے کیا کہنے لگا, لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین. اے فرعون, اگر اے موسیٰ, اگر تو مجھے چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرے گا, کسی اور کو معبود سمجھے گا, جیل میں ڈال دوں گا, قید کر ڈالوں گا. اور جب جادوگر ایمان لا لیے ان کو بھی یہی طاقت کی دھمکی دیا اس نے, دھمکی دی اس نے, لو قطعنا ایدیکم وارجلکم من خلاف ولو صلبنکم اجمعین, تمہارے ہاتھ پیر کاٹ ڈالوں گا مخالف سمت سے, تمہارا سیدھا ہاتھ اور بایاں پیر, بایاں ہاتھ یا سیدھا پیر تمہارے ہاتھ پیر کاٹ دوں گا, ولو صلبنکم اجمعین, اور تم سب کو سولی پہ لٹکا دوں گا. اہل ایمان نے بڑے ہی اعتماد کے ساتھ اسے جواب دیا, لا ضائر انا الی ربنا منقلبون, کوئی پرواہ نہیں, کوئی حرج نہیں, جو کرنا ہے کر گزر, ہم تو اپنے رب کے ہو گئے, ہماری دنیا تو بگاڑے گا اور تو ہمیں ختم کر کے اپنی آخرت بگاڑ لے گا. تو اس طرح سے حضرات, باطل ہمیشہ سے بے دلیل ہوا کیا ہے, باطل کے پاس کبھی ثبوت نہیں ہوتے, باطل کے پاس کبھی دلائل نہیں ہوا کرتے, باطل ثبوت سے خالی رہتا ہے. اور حق ہے جس کے ساتھ ہمیشہ ثبوتوں کی طاقت ہوتی ہے اور دلائل کی قوت ہوتی ہے. اور حضرات, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا یہ واقعہ ایک بہت بڑا پیغام اپنے اندر یہ بھی رکھتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی نصرت اور اللہ رب العالمین کی مدد کا ایک طریقہ ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ جب بھی اہل ایمان کو مدد کی ضرورت پڑی اور اہل ایمان اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھیں, اللہ رب العالمین دشمنوں کی صفوں میں ہمارے ہمدرد پیدا کرے گا,
دشمنوں کی صفوں میں اللہ ہمارے ہمدرد پیدا کرے گا. دیکھو جس وقت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے قبطی کا قتل ہو گیا, سورہ قصص میں اس کی تفصیلات ہیں, غلطی سے ہوا, قتل کرنے کا بالکل ارادہ نہ تھا, ایک گھونسا مارا تھا مر گیا, اور فرعون کے محل میں دربار میں موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے مشورے ہونے لگے, پکڑ کے لاؤ موسیٰ کو, اسے قتل کریں گے. تو فرعون کا ایک درباری موسیٰ علیہ السلام کا ہمدرد بن گیا, وہ چپکے سے بھاگا بھاگا چلا آیا, آ کے موسیٰ علیہ السلام کو, قبل اس کے کہ موسیٰ علیہ السلام تک فرعون کی پولیس پہنچتی, وہ شخص پہنچا, پہنچ کے کہا موسیٰ ابھی فوراً یہیں سے نکل جاؤ, مصر میں اب تمہیں رہنا نہیں ہے اور یہیں سے نکل جاؤ, کیونکہ ابھی تمہارے قتل کے مشورے دربار فرعون میں سن کے آ رہا ہوں. یہ مشورہ دینے والا کون تھا؟ ایک درباری تھا فرعون کا, فرعون کے دربار میں رہنے والا, فرعون کا ایک ہم نشین تھا, فرعون کا ایک ہم جلیس تھا. اللہ رب العالمین جب ضرورت پڑے دشمنوں کی صفوں میں ہمارے ہمدرد پیدا کرتا ہے. سورہ قصص میں اللہ نے فرمایا وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا مُوسَى إِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ فَاخْرُجْ إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ. اور شہر کے کنارے سے ایک شخص دوڑتا ہوا چلا آیا اور اس نے کہا یا موسیٰ إِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ, اے موسیٰ دربار میں تمہارے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں, فَاخْرُجْ فوراً مصر سے نکل جاؤ, إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ, مجھے اپنا خیر خواہ سمجھو, ہمدرد سمجھو, تمہاری خیر خواہی میں یہ بولنے آیا ہوں. موسیٰ علیہ السلام بھی اس ناصح اور خیر خواہ انسان کے مشورے کو سن کر فخرج منہا خائفا یترقب فوراً وہاں سے نکل گئے, اور موسیٰ علیہ السلام فوراً مدین کی جانب متوجہ ہوئے. اور خود جو ہم نے کہا بچپن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے محل میں موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کے لیے جو تدبیر کی وہ بھی وہ یہی تدبیر ہے کہ اللہ نے فرعون کی بیوی کے دل میں اس بچے کی محبت ڈال دی اور فرعون کی بیوی کو اس بچے کا ہمدرد بنا ڈالا, اور اس طرح فرعون وہ بچے کو قتل نہ کر سکا. یہ قانون اللہ کا صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے لیے نہیں, یہ ہر دور کے لیے, ہر زمانے کے لیے. خود سیرت نبوی اگر آپ پڑھیں گے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, آپ دیکھیں گے کتنے موقعوں پر دشمنوں میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے ہمدرد کھڑے کیے, اور اس کے بعد کی تاریخ بھی اگر آپ پڑھیں گے, جب بھی ہم اللہ کے ہو جائیں گے, اللہ کے سچے بندے بنیں گے, اللہ رب العالمین دشمنوں کی صفوں میں ہمارے ہمدرد پیدا کر دیتا ہے, ہمارے ہمدرد کھڑا کر دیتا ہے. حضرات موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا ایک واقعہ, فرعون کا یہ واقعہ ایک سبق یہ بھی رکھتا ہے کہ انسانی زندگی میں دعاؤں کی تاثیر, دعاؤں سے کیا کچھ ہو جاتا ہے, دعاؤں سے انسان کیسے بدل جاتا ہے, دعاؤں سے انسان کے اندر کیسی کیسی قابلیتیں پیدا ہو جاتی ہیں, دعا ایک مومن کے لیے زندگی میں کتنا بڑا ہتھیار ہے. دیکھو جب اللہ تعالیٰ نے پہلی مرتبہ موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اذهب الى فرعون انه طغى, فرعون کے پاس جاؤ, بڑی سرکشی کر چکا ہے, بڑا سر اٹھا چکا ہے, تو قرآن کہتا ہے پہلے تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خوف کا اظہار کیا, کہا کہ وَيَضِيقُ صَدْرِي وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَىٰ هَارُونَ. کہا کہ فرعون کے پاس جاؤ, تو چونکہ موسیٰ علیہ السلام پر وہ خوف سوار تھا کہ یہ قبطی کا میرے ہاتھ سے قتل ہوا تھا, فرعون کی پولیس مجھے ڈھونڈ رہی تھی, تو لہٰذا موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ میں مصر جاؤں گا, فرعون کے دربار میں جاؤں گا, مجھے ڈر ہے کہ میرا سینہ گھٹ جائے گا, وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْتَلِقُ لِسَانِي, اور شاید میں وہاں جا کے بے زبان ہو جاؤں گا, میری زبان چلے گی نہیں. انسان پر جب خوف طاری ہوتا ہے زبان رکھ کر بھی انسان بے زبان ہو جاتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اسی اندیشے کا اظہار کیا وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْتَلِقُ لِسَانِي, کہ میرا سینہ گھٹ جائے گا, مجھے ڈر ہے کہ میری زبان نہیں چلے گی. فَأَرْسِلْ إِلَىٰ هَارُونَ, پروردگارہ ایک درخواست ہے کہ میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو بھی کر دے. اور اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ مشہور دعا کی تھی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد به ازری واشرکہ فی امری کی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا انک کنت بنا بصیرا. کہا کہ اے اللہ تیرے حکم کو میں ٹال نہیں سکتا, جاؤں گا ضرور فرعون کے دربار میں, بس التجا ہے مجھے شرح صدر فرما دے, میری اس مہم کو آسان فرما دے, میری زبان میں جو گرا ہے اسے کھول دے,
اور یفقہو قولی، مجھے ایسی بات کرنے کی توفیق دے کہ فرعون آسانی سے سمجھ سکے، واجعل لی وزیرا من اہلی، اور میرے ساتھ میرے ایک فیملی ممبر کو میرا مددگار بنا دے، یعنی ہارون، میرا بھائی ہارون، اشدد بھی عذری، اس کے ذریعے سے میرے بازو کو تقویت پہنچا دے، کئی نسبحک کثیرا، تاکہ ہم دونوں بھائی مل کر تیری زیادہ سے زیادہ تسبیح کریں، ونذکرک کثیرا، اور ہم دونوں بھائی مل کر تیرا زیادہ سے زیادہ ذکر کریں۔ اللہ نے کہا قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، کہا کہ موسیٰ جاؤ، جو جو تم نے ابھی مانگا ہے وہ ساری مرادیں تمہاری پوری کر دی گئی ہیں، وہ ساری چیزیں تمہیں دے دی گئی ہیں۔ دیکھو ایک وقت جب کہا گیا کہ فرعون کے پاس جاؤ، اس اندیشے کا اظہار کیا تھا کہ میری زبان نہیں چلے گی، سینہ گھٹ جائے گا، لیکن جب چلے گئے تو دیکھو کیسے فرعون کے دربار میں کھڑے ہو کر فرعون کو للکارا تھا، فرعون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی تھی، فرعون کی دربار میں کھڑے ہو کر فرعون کو لاجواب کر دیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔ یہ دراصل اس دعا کا کرشمہ تھا، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی۔ اور اگر آپ انجام کے اعتبار سے بھی دیکھو، فرعون جو انجام کو پہنچا، بنو اسرائیل مصر میں بے بس تھے، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں تھی فرعون کا مقابلہ کرنے کے لیے، فرعونیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے، حکومت کا مقابلہ کرنے کے لیے ایمان کے سوا کوئی ظاہری طاقت نہ تھی۔ تو فرعون کا خاتمہ کیسے ہوا؟ اس میں بھی قوم بنو اسرائیل کی دعاؤں کا کرشمہ ہے۔ قوم بنو اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعائیں سکھائیں، وہ دعائیں وہ کرتے رہے، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرین، یہ قوم کرتی رہی۔ اور موسیٰ و ہارون علیہ السلام نے کیا دعا کی؟ ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الالیم، اے اللہ ان لوگوں کے ظلم و ستم کی حد ہو چکی ہے، اے اللہ ان کے مالوں کو برباد کر دے اور ان کے دلوں کو ایسے سخت کر دے، عذاب آنے تک ان یہ خواب غفلت سے نہ جاگیں۔ اسی انہی دعاؤں کا کرشمہ تھا کہ فرعون اپنے لاؤ لشکر سمیت بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے دریا میں غرق ہوا اور دریا میں ڈبویا گیا، اور بنو اسرائیل کے سامنے ذلیل ہوا، رسوا ہوا، خوار ہوا۔ حضرات جیسا کہ ہم نے کہا، بڑے عظیم سبق رکھنا ہے یہ واقعہ، ہم نے چند نمایاں اسباق آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں، ورنہ اس واقعے کی تفصیلات میں جائیں گے اور بڑے عظیم درس حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے واقعے میں ملتے ہیں۔ ماہ محرم جب آیا ہے، ماہ محرم کی مناسبت سے ضروری ہے کہ ہم ان اسباق کو یاد رکھیں، اور یاد رہیں یہ شکر گزاری کا مہینہ ہے، یہ شکر گزاری کا مہینہ ہے۔ اسی شکر گزاری میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا، عاشورہ کا، دسویں محرم کا، جس کو پیارے نبی نے بھی ہماری شریعت میں اللہ کے حکم سے مسنون اور مستحب قرار دیا، اور اہل کتاب کی مخالفت کرنے کے لیے آپ نے کہا اہل کتاب ایک روزہ رکھتے ہیں، تم دو روزے رکھو، 9 اور 10 یا 10 اور 11، دو روزے رکھنے چاہیے، جو ہماری رویت کے اعتبار سے عاشورہ تو منگل کو ہے، پیر اور منگل، یا منگل اور چہر شنبا، یہ دو روزے ہمیں رکھنے چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عاشورہ کا یہ روزہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے، ورنہ دو اگر کسی وجہ سے وہ رکھ نہ سکیں، عاشورہ کا روزہ تو ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے، جو 10ویں تاریخ کا روزہ ہے، کم سے کم وہ ایک روزہ تو ضرور رکھنا چاہیے۔ اور جیسے ہم نے کہا یہ شکر گزاری کا مہینہ ہے، اور شکر گزاری کا تقاضا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے، کتاب و سنت کی کامل پیروی کی جائے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ماہ محرم جب آتا ہے تو جتنی ناشکری شاید اس مہینے میں ہوتی ہے کسی اور مہینے میں نہیں ہوتی، کیونکہ جتنی بدعات، جتنی خرافات کا ارتکاب مسلمان اہل تشیع سے متاثر ہو کر، اہل تشیع کے افکار، نظریات اور عقائد کا اثر قبول کر کے مسلمان اس مہینے میں نعوذ باللہ جن بدعات اور خرافات کے مرتکب ہوتے ہیں، یہ دراصل اس محترم مہینے کی ناشکری ہے۔ ماہ محرم آنے پر اس کو غم کے طور پہ منانا، ماتم منانا، کالے کپڑے پہن لینا، اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا ثانیہ جو یقیناً ایک افسوسناک ثانیہ ہے، لیکن اس کو ذکر کر کے رونا، رلانا، مجلس ماتم جمانا، یہ سب وہ بدعات ہیں، یہ سب وہ خرافات ہیں جن کا ثبوت نہ پیارے نبی سے، نہ صحابہ سے، نہ محدثین سے، نہ ہی ائمہ کرام سے
ہے، یہ تو اہل تشیع کا تاثر ہے، اہل تشیع سے متاثر ہو کر کم علمی کی وجہ سے، بے علمی کی وجہ سے اور نادانی کی وجہ سے مسلمانوں نے یہ سب چیزیں اپنا رکھی ہیں، تو بدعات اور خرافات کا ارتکاب کر کے اس محترم مہینے میں اور اس شکر گزاری کے مہینے میں اللہ کے ناشکر نہ بنے۔ دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھے اور آپ کو ہمیں اس ماہ محرم میں نہیں، سال بھر اللہ تعالیٰ اس کے شکر گزار بندے بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے، ناشکری کی کسی بھی روش سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ بدعات اور خرافات کا یہ سیلاب جو ماہ محرم میں ہم دیکھتے ہیں، اللہ ہمیں ہماری آنے والی نسلوں کو بدعات اور خرافات کے اس فتنے سے محفوظ رکھے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔